I'm going to introduce my today's guest. My today's Assalamu guest is Nahid Bintul Yaqeen. She is my mentor and a life coach. Let me introduce her. She is ex-Naib Nazma of Tanzeem Islami and master's holder in Islamiyat and also a very good mentor and life coach. जी नाहिद बिंतुल यकीन आप अपना थोड़ा सा अपना तारुफ करा दीजिए. अस्सलाम वालेकुम. आपने मेरा जो तारुफ कराया है वही मेरा तारुफ है. आपने तकरीबन करा ही दिया है मेरा तारुफ, सिवाय इसके कि ये भी आपने बता दिया मैं मेंटोर हूँ और लाइफ कोच हूँ. बाकी एनएलपी प्रैक्टिशनर वो भी आपने अपनी पोस्टर में लिख दिया था. चलिए हम आज के टॉपिक पर अपने आते हैं. हमारा आज का टॉपिक जो है वो डिप्रेशन इन द मॉडर्न वर्ल्ड सिनेरियो. हम इस पे बात करते हैं. तो नाहिद जी आप मुझे बताएं, आप डिप्रेशन के टर्म को इस वक्त किस पर्सपेक्टिव में देख रही हैं? क्या हम उस डिप्रेशन की बात कर रहे हैं जिसे क्लिनिकल डिसऑर्डर कहा जाता है, या हम डिप्रेशन से कोई और बात समझ रहे हैं इस वक्त? इस वक्त जो मैं आपके सामने डिप्रेशन को लेकर बैठी हूँ कि आपने मुझे ये टॉपिक दिया था, ये मैं बहुत सादे अंदाज में लोगों तक बात पहुँचाना चाहती हूँ. और वो सिर्फ सिंपली ये है कि डिप्रेशन के बहुत सारे डेफिनेशंस हैं. क्लिनिकली इसका कुछ और है, कुछ साइकोलॉजिकल उसमें लेकर जाते हैं, लेकिन मैं इसको एक ही लफ्ज़ से इसको बताना चाहूँगी आपको, और वो है नामुरादी. यानी जब इंसान नामुराद होता है उसको हम डिप्रेशन कहते हैं. जिस वक्त भी इंसान को अपनी ज़िंदगी में ऐसा फ़ील होता है कि मेरी ज़िंदगी में कोई कमी है, ऐसी चीज़ है कि जिसकी वजह से मेरा दिल उदास है, मुझे वो चीज़ तक एक्सेस नहीं है, तो इसको हम आजकल की ज़ुबान में डिप्रेशन कहते हैं. लेकिन मेरे पास उसके डिफरेंट एस्पेक्ट की डिफरेंट चीज़ें हैं. तो आप मुझसे क्वेश्चन करेंगे, मैं इंशाल्लाह आपको बता दूँ. हम इस वक्त जो बात कर रहे हैं उसके अंदर आपकी थोड़ी सी, एक तो आप थोड़ा सा अपनी आवाज़ को, आपको मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है? जी हाँ, मुझे आपकी आवाज़ थोड़ी बिल्कुल हल्की क्लियर आ आई रही है. है. अच्छा ठीक है, मैं इसको थोड़ा करीब कर लेती अच्छा, हूँ. अब आपको मेरी आवाज़ सही आ रही है? जी अब थोड़ी क्लियर हुई है. आपकी ठीक है. बात से जो मुझे समझ में आया, इस वक्त हम जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं उसमें डिप्रेशन को हम बिल्कुल भी उस तनाजुर में नहीं देख रहे हैं जिसको एक आम क्लिनिकल डिसऑर्डर जिसे हम जी. कहते हैं, जिसके लिए हमें मेडिकेशन या किसी साइकोथेरेपी की ज़रूरत होती है. बल्कि हम इस वक्त अगर हम बात कर रहे हैं डिप्रेशन की, तो ये डिप्रेशन वो है जिसे हम आज रोज़मर्रा की ज़िंदगी में शायद हमें एक बच्चा भी उससे फारिग नज़र नहीं आता. जी. आप किसी को भी उसके नरगे से महफूज नहीं पा रहे हैं, बल्कि हर कोई उसका एक शिकार है. आखिर ये ऐसी क्या चीज़ है जिसने पूरे माशरे को अपनी जकड़ में ले लिया है, और इसके पीछे आप क्या वजूहात देख रही हैं? जी, मैंने पहली बात तो आपको ये बात बता दी कि डिप्रेशन को हम सिंपल एक वर्ड में लेंगे, और वो है नाउमीदी. उम्मीद का खो देना. ठीक है. होपलेस अपने आप को फील करना. ये एक लंबे सफ़र की कहानी होती है. एक इंसान जब किसी भी घराने में पैदा होता है, अपने एनवायरनमेंट के जिस भी एनवायरनमेंट में उसका ब्रॉट अप होता है, वहाँ से वो पॉजिटिविटी या नेगेटिविटी लेकर चलता है. और ये तमाम चीज़ें जो हैं वो सोच के साथ ट्रैवल करती हैं. एक सोच का सफ़र है. अगर उसके वालिदैन के अंदर सोच में नेगेटिविटी रही होगी और वो ज़िंदगी के छोटे-छोटे मामलात से बड़े जल्दी फेड अप होके और रंज ज़दा होके और नाउम्मीद होके बैठ जाते होंगे, तो बच्चों के अंदर भी ये आएगा. हम देखते हैं कि हम जब इन केसेस को स्टडी करते हैं, तो दर हकीकत किसी भी क्लाइंट की जब मैं थेरेपी कर रही होती हूँ और उनको मैं असेस कर रही होती हूँ, तो दर हकीकत मैं उसके पूरे घराने को समझ जाती हूँ, उसके पीछे वालिदैन की तरबियत को समझ जाती हूँ कि इसकी ये सोच का सफ़र जो इसने इतना तकलीफ दह सफ़र तय कर रही है, तो इसके पीछे जो वो बचपन से एक सोच है उसकी, उसके कुछ कांटे उसके साथ हैं. इसको एक बहुत खूबसूरत जुमले में कहा गया कि बच्चियाँ जो हैं वो सिर्फ़ खाने की रेसिपी अपनी माँ से नहीं सीखती, गम खाना भी अपनी माँ से सीखती हैं, नाउम्मीद होना भी और खुश होना भी. तो ये सब एक लंबी एक सोच की दास्तान है, एक सोच का सफ़र है कि किन चीज़ों पे खुश होना चाहिए, किन चीज़ों पे खुश नहीं होना चाहिए. ये बचपन से सीखता है आदमी, और जब वो वंस सीख लेता है तो फिर उसके बाद जब भी उसकी लाइफ़ में वो टफ़ टाइम आता है, जिसको सो कॉल्ड वो टफ टाइम समझता है, जो उसे बताया गया है कि ये टफ टाइम है. कभी पैसों का कम होना, कभी सेहत का कम अब होना, आपने कभी. जैसे इस वक्त अभी ये कहा टफ टाइम, तो हम इस वक्त इसको जिस मॉडर्न डे सिनेरियो से हम इसको जोड़ेंगे, तो आज का जो पोस्ट कोविड वर्ल्ड है, पोस्ट कोविड वर्ल्ड को आप इसको किस तरह रिलेट करेंगी? कि आपने कहा ये टफ टाइम,
ٹف ٹائم کا آپ جو دیکھ رہی ہیں، تو آج کل کیا اس کو ہم اس طرح سے لے سکتے ہیں کہ جو اس قدر اس چیز کے اندر اتنی ہم ایک اضافہ دیکھ رہے ہیں، اس کے پیچھے یہ پوسٹ کووڈ ورلڈ بھی اپنا کوئی رول پلے کر رہی ہے؟ دیکھیے کبھی پوسٹ کووڈ ہوگا، کبھی کوئی اور چیز ہوگی. ہمیں ہم تیار رہنا سیکھنا چاہیے اور سکھانا چاہیے اپنے بچوں کو کہ مشکلات یہ تو ایک انسان کا وصف ہے، اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. اس سے بھی بڑے بڑے ہولناک واقعات دنیا میں ہو چکے ہیں، اور انسان اپنے صبر سے اپنے اندر جو اس کی ایک بریوری اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، حالات کچھ بھی ہوں اس سے بھی زیادہ ورسٹ ہو سکتے ہیں. ہمیں معلوم ہے، ہمیں کوئی فولس پیراڈائز میں نہیں رہنا چاہیے. اب ہمارے بچے آنے والے وقت میں اس سے بھی مشکل وقت کا سامنا کریں گے، لیکن اصل چیز وہ بیماری، وہ تکلیف، وہ پرابلمس نہیں جو آؤٹر ورلڈ میں. اصل چیز وہ امیون سسٹم ہے جو آپ کے انر ورلڈ میں ہے. اگر آپ کے اندر وہ طاقت موجود ہے ان مصیبتوں سے لڑنے کی، تو آپ کبھی نا امید نہیں ہوں گے. آپ ہر روز ایک نئے جذبے کے ساتھ اس سے فائٹ کرنے کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، چاہے وہ پوسٹ کووڈ ہو. ورنہ دیکھیے یہی پوسٹ کووڈ ہے، یہی تمام چیزیں جس سے آج کے بہت سے لوگ نے اپنے راستے نکالے اور کہاں سے کہاں پہنچ گئے، جو اس مشکل کے زمانے سے پہلے وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے، لیکن اب آج کے زمانے میں وہ یہ سوچ سکتے. تو جہاں یہ کچھ چیزوں کو، کچھ لوگوں کو ڈپریس کر گیا، یعنی نا امید کر گیا، وہاں کچھ لوگوں کو بہت ساری امیدیں بھی دلا دیا، بہت سارے لوگوں کی زندگیاں بھی اس سے بنا لی. تو یہ باہر کی دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے نا، وہ سب ہوتا رہے گا. ہمیں یہی چیز سیکھنی ہے کہ یہ تمام حالات آتے رہیں گے، کبھی کسی نام سے کبھی کسی نام سے. اندر کے جو حالات ہیں، آپ اس کو جی پرسنلائز کرنے کی بات کر رہی ہیں کہ مطلب یہ کہ ہم اس کو اس طرح سے کہیں، اگر آپ کی بات اگر میں تھوڑا سا ایکسپلین کرنے کی کوشش کروں، تو جو بات آپ کہہ رہی ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ حالات تو جو بھی ہیں وہ آتے بھی ہیں اور چلے بھی جاتے ہیں، لیکن انسان اپنی ریزسٹنس پاور سے ان کے اندر راستے تلاش کر سکتا ہے. اور علاوہ یہ کہ ہمیشہ دنیا میں جو ہے وہ مختلف قسم کے لوگ رہے ہیں، حالات سب کے لیے ہوتے ہیں، لیکن اس میں ہر انسان جو ہے وہ اپنے حساب سے ڈویل کرتا ہے، اور ہر انسان جو ہے وہ اپنا راستہ اپنے آپ بناتا ہے اس کے اندر. ضروری نہیں ہے کہ حالات اگر ایک جیسے ہیں تو اس کے بعد نتائج بھی ہر انسان کے ساتھ ایک جیسے ہوں. ایک ہی طرح کے حالات میں مختلف لوگ مختلف قسم کے نتائج کے ساتھ سامنے آتے ہیں. کیا میں آپ کی بات کو جی ہاں، صحیح آپ طرح نے وہ سمجھ سکتی مشہور، جی ہاں بالکل، آپ نے وہ والی مشہور بات کہ ایک انتہائی برے شخص کے دو بیٹوں میں سے ایک شخص برا بنا اور ایک اچھا بنا، اور جب دونوں سے ایک ہی سوال کیا گیا، آپ نے یہ کیا کیا ہے، تو ایک نے جواب دیا جس کا باپ اتنا برا تھا تو میں بھی ایسے ہی ہوا، اور دوسرے باپ برا تھا تو مجھے ایسا ہی ہونا چاہیے تھا. یعنی اچھا، ہر چیز یہ ہوتی ہے آپ کا پرسپیکٹو. ہم اپنے لوگوں کو یہی سکھاتے ہیں کہ آپ پازیٹیوٹی کے ساتھ حالات کو دیکھیے. یہی حالات آپ دنیا میں کسی کامیاب شخص کی بک اٹھا کے دیکھ لیجئے، لائف بک اٹھا کے دیکھ لیجئے، وہ کبھی بھی کوئی بہت اچھے حالات سے نہیں گزرا، شدید ترین حالات سے گزر کے ہی اس نے اپنے لیے کوئی ایک مقام پیدا کیا ہوتا ہے. تو یہ جو مخالف باد مخالف ہے، یہ تو شاہین کو اڑانے کے لیے آتی ہے نا، پر کاٹنے کے لیے نہیں آتی. بالکل تو بس یہ ساری چیزیں کہ باد مخالف سے نہ گھبرائے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچے اڑانے کے لیے. تو جتنے بالکل آپ نے بہت مخالفت، اچھی. جی آپ کے باہر جتنی ریزسٹنس ہوگی، اگر آپ کے اندر جو ایک آپ کا سکون ہے، ٹرنکویلٹی ہے، اور حالات سے لڑنے کا مقابلہ ہے آپ کے پاس، تو آپ اونچے اڑیں گے انشاءاللہ تعالی. بہت اچھی آپ نے مثال دی. اس وقت آپ نے اقبال کا شعر پڑھ کے بالکل فریش کر دیا. نہ باد مخالف سے نہ گھبرایا عقاب، اڑتی ہے یہ تو تجھے اونچا اڑانے کے لیے، چلتی ہے یہ تو تجھے اونچا اڑانے کے لیے. بہت اچھی بات کری. مطلب یہ کہ اس کا مطلب ہم آپ کا پھر اس میں میسج یہ لیں کہ یہ جو کووڈ ورلڈ ہے، پوسٹ کووڈ ورلڈ جس کو کہا جاتا ہے، اس کو پھر ہم اس طرح سے دیکھیں کہ باد مخالف آئی ہے، اور دیکھیں کون کون شاہین اب اس میں اونچا بلند اڑ کے دکھاتا ہے. جی تو اب یہ تو اچھا، آپ اور بڑے اس میں چیلنج. عاطفہ یہ بھی نہیں ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ چند لوگوں کی اس وقت چاندنی ہو گئی، بلکہ آپ یہ دیکھیں ہم لوگوں کے اندر صبر بہت آ گیا. ہم لوگوں کے اندر ایک بہت اچھی چیز آ گئی ہے کہ شاید کل لاک ڈاؤن لگ جائے تو آج ہی اپنے آپ کو اس کے لیے پریپیئر کر لو. پہلے ہم لوگ ایک میٹھی نیند سو رہے تھے، اب ہم سب جاگ گئے. ہم کہتے ہیں کہ ابھی یہ خوشی مل رہی ہے، ابھی لے لو، کل کا پتہ نہیں ہے، پھر اگر کل ایسا ہو جائے تو بی ریڈی فار دیٹ نا. تو ہم اب مشکل حالات سے نا آنکھیں ملانے کے لیے تیار ہوتے جا رہے ہیں. اور ہمارے بچے بھی، کوئی بات نہیں اسکول نہیں ہے تو ہم تو یوں بھی پڑھ لیں گے، اچھا اگر اس طرح سے نہیں ہے تو ہم یوں بھی کر سکتے ہیں. تو بہت سارے راستے ہمارے سامنے کھلتے چلے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ آگے آپ دیکھیے گا اللہ تعالیٰ اس طرح سے یہ فیلڈز کھولتا چلا جائے گا. صرف
पर्सपेक्टिव की बात है. आपकी देखने इस की बात बात से है. मुझे फिर एक शेर याद आ रहा है. आपकी इस बात जी से जी मुझे फिर एक शेर याद आ रहा है. जी जी. वो शेर ये है, मुश्किलें इतनी बड़ी मुझ पर कि आसा हो गई. ऐसा हो गई. जी बिल्कुल.